तो सर के पहले हिस्से में कुछ असर महसूस होने लगता है, समझ आया? जब ये हालात होती है तो हमारे सर के पहले हिस्से में कुछ अजीब सा एहसास होना शुरू होता है, ऐसा लगता है कि कुछ तो हो रहा है यहाँ पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा बि अन तुसल्ली अलैहि सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। फना फी शेख, फना फी रसूल, फना फिल्लाह, ये सारी फनाफियत के अल्फाज इस्तिलाह तसव्वुफ़ के अंदर या महफिल सूफिया के अंदर आपने सुना होगा, मगर हकीकत ये है कि उसके पहले एक फ़ना है। उस फ़ना का नाम है फ़ना फिल वजूद। उस पर भी हमने गालिबन वीडियो अपलोड किया हुआ है। अब फ़ना फिल वजूद की मंजिल पर सालिक पहुंच चुका है, उसको एहसास कैसे हो, उसको पता कैसे चले, वो क्या क्या एहसासात उसको होते हैं, उसके क्या क्या नज़ारे होते हैं, उस पर इंशाअल्लाह ताला हम गुफ्तगू करेंगे। यानी फ़ना फिल वजूद के नज़ारे। जब बंदा मकाम फ़ना फिल वजूद में होता है और दर हकीकत रूहानियत की पहली सीढ़ी भी आप इसको कह सकते हो, बगैर इस मंजिल को तय किए फ़ना फिल शेख के मंजिल पे बंदा नहीं पहुंच सकता। जब तक वो अपने वजूद के नज़ारे, अपने वजूद के असरार से वाकिफ़ नहीं होगा, और फ़ना फिल वजूद बगैर तसव्वुर शेख के मुमकिन नहीं। अब यूँ कह लीजिए जो ख़ानदान चिश्त में जो पहला सबक है वो है तसव्वुर शेख का। तसव्वुर शेख से ही शेख की मोहब्बत आपके रग रग में समाएगी, और जब शेख की मोहब्बत आपके रगों रगों में दौड़ेगी तो फिर उन रगों के अंदर, आपके वजूद के अंदर आपकी जो अपनी अना और कमियों की बीमारियां और कमज़ोरियां हैं, उस वजूद शेख के वजूद के उस खूबी से वो दबेगी, वो ख़त्म होगी। अब वो ख़त्म होगी तो उसमें जब किसी बीज को आप डालोगे तो पौधे की शक्ल क्या होगी, ये हम इंशाअल्लाह ताला आपको समझाने की कोशिश करेंगे। दर हकीकत फ़ना फिल वजूद के मंजिल में बहुत ही ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत होती है। यानी हर हाल व हालात को खैर व शर के तराजू में हर वक्त तौलते रहना चाहिए। हर हाल व हर हालात को, ये खैर या शर, ये किस तरफ तुमको लेके जा रही है, ये खैर है या शर है। यानी इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है निगरानी की, इस बात की कि हर खैर व शर को, हर हालात को जो आप पर पेश हो रहे हैं वो खैर की तरफ आपको लेके जा रहे हैं कि शर की तरफ लेके जा रहे हैं, उसको आपको खैर व शर के तराजू में हमेशा इसको आपको तौलते रहना चाहिए। वरना अगर आप खैर व शर की तमीज़ अगर ना कर पाओगे तो इसमें भी शैतानी कुव्वतें जड़ पकड़ लेंगी। समझ आया? शैतानी ख्यालात आपके अंदर अपनी जगह बना लेंगे और सालिक राह से, यानी अपनी राह से भटक जाएगा। यानी इसमें निगरानी की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। इस मंजिल को बखूबी समझने के लिए इस मश्क यानी हब्से दम की, जो हब्से दम से जो ख्यालात पैदा होते हैं, यानी जो दम सांस रोक करके जो अमल किया जाता है उससे जो ख्यालात पैदा होते हैं, वो किस राह पर लिए जा रहे हैं आपको, यानी इस अमल की वजह से जो आप पर हालात गुजर रहे हैं, आप जिन मनाजिर को देख रहे हैं, वो आपको किस डगर, किस तरफ खींच के लेके जा रहे हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है कि उसकी निगरानी की जाए। कौन से हालात की खबर दे रहे हैं जो आप पर मनाजिर हो रहे हैं, माजी मुस्तकबिल हाल ऐसा भी रोशन हो जाता है। गुजरी भी चीज़ें, आइंदा होने वाली चीज़ें, या जो आपके साथ हो रही हैं, इसमें बहुत ही ज़्यादा निगरानी की ज़रूरत होती है। कौन से हालात की खबर दे रहे हैं, इनकी गहराइयों और बारीकियों को समझते रहना चाहिए। यानी जो आप पर हालात गुजर रहे हैं उनको खूब बारीक बीनी के साथ उस पर नज़र रखें, और अगर आपसे वो बातें समझ में नहीं आ रही हैं तो अपने पीर कामिल, मुर्शिद कामिल से उसकी इस्लाह ज़रूर करवाते रहें। जो अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती, पीर की ज़रूरत होती ही इसीलिए है
کہ آپ کو ہر خیر و شر سے وہ آگاہ کر سکے اور آپ کو سیدھی راہ پہ لے کے وہ چل سکے۔ تو اصل منزل اور مقام کی خبر ہوتی رہے گی۔ جب اس کی آپ نگرانی کرتے رہو گے تو اصل منزل کی آپ کو خبر ہوتی رہے گی، ورنہ اس مقام پر شیطان اپنا کام کر جاتا ہے بڑی صفائی سے، ورنہ اس مقام پر شیطان بڑی صفائی سے آپ کی پاکٹ ماری کر کے آپ کے جیب کو خالی کر کے نکل جائے گا۔ یہاں بہت بڑی نگرانی کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہمیں شیطانی فطرتیں لگ جائیں گی۔ کیا لگ جائیں گی؟ بہت سارے لوگ اس مقام پر پہنچ کر کے گمراہ ہوئے۔ اول تو بہت کم لوگ پہنچ ہی پاتے ہیں یہاں پر، اور اگر پہنچ بھی گئے تو گمراہ ہوئے۔ اب اگر انہیں ادب اور عشق جو تصوف کی بنیاد ہے، اس میں ذرہ برابر بھی کمی اگر رہ گئی تو بندہ جا کے وہاں پھنس جائے گا، شیطان کا وہ شکار ہو جائے گا اور اس کو شیطانی فطرتیں لگ جائیں گی۔ اور اگر تفکر و عبادت کی منزل کی طرف اگر ہم رواں دواں ہیں تو پھر اس کی یعنی سالک کی روح سیر کرتی ہوئی اگر کامیاب رہے تو ہماری روح سیر کرتی ہوئی منزل بمنزل طے کرتی ہوئی عروج کرتی ہوئی جائے گی۔ اور عروج کی منزلوں پر بھی وہاں پر بھی آپ کو یہ خطرات نظر آئیں گے۔ یہ مت سوچو خالی یہ عالم سفل کے اندر ہی یہ خطرات ہیں، اوپر بھی اسی کا جال بچھا ہوا رہے گا۔ بعض اوقات تو ایسا ہوتا ہے کہ غیبی ندائیں آتی ہیں کہ ہم رب ہیں، اور اگر سالک وہاں اپنے شیخ کو بھول گیا، شیخ کو نہ تلاشا، شیخ کے بغیر بھی کچھ اجرت اگر اس نے کر دیا اپنے پیر کے، وہاں پہ پھنس جائے گا۔ اب اصل یہاں شیخ کی نگرانی کی ضرورت جو ہوتی ہے، اسی لیے مرید کے لیے حکم ہے نا کہ اپنے آپ کو پیر کے تصرف میں ڈال دو، ان کے حوالے کر دو، ہر چیز کی خبر ان کو دو، چونکہ آپ ان باریکیوں کو آپ چونکہ گزرے نہیں ہو، آپ کو معلوم نہیں ہے۔ جب یہ عمل ٹھیک طریقے پر ہوتا ہے تو ایسا معلوم ہوتا رہتا ہے کہ کوئی انجانی طاقت، کوئی انجانی قوت ہمارے اندر مڑرا رہی ہے۔ یعنی جب یہ فنا فی الوجود کی منزل پر بندہ چلتا ہے تو اس کے اندر ایک عجیب سا احساس ہوتا رہتا کہ ہمارے اندر بھی کچھ ہو رہا ہے، ایک عجیب انجانی قوت اس کے اندر مڑرا رہی ہوتی ہے، اور وہ دماغ اور دماغ یعنی لطیفہ اخفا کی دماغ یعنی لطیفہ اخفا کی منزل کو پانے کے لیے چکر لگاتی ہے۔ وہ جو انجانی قوت محسوس ہوتی ہے در حقیقت لطیفہ اخفا کے ارد گرد ایسا مڑراتی ہوئی نظر آتی ہے۔ پہلے وجود میں احساس ہوگا، پھر وہاں پر ایک عجیب احساس ہوگا۔ اب اس منزل کو یعنی لطیفہ اخفا کے ارد گرد وہ جو ہے ایک طرح سے وہ گھومتی پھرتی ہے، پھر اس کے بعد نفس چھوڑ کر اوپر آتی ہے۔ جب اس مقام کو چھوڑ کر کے اوپر آتی ہے تو ہماری ریڑھ کی ہڈیوں کے اندر سیر کرتی ہوئی، یعنی یہاں سے چکر لگاتی ہوئی، پھر ہماری ریڑھ کی ہڈیوں کے اندر یہاں سے وہ داخل ہو کر کے پورے ریڑھ کی ہڈیوں کے اندر وہ گردش کرتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے قلب کے ہمارے 7 چکر لگاتی ہے، قلب کے اندر 7 چکر لگاتی ہے، اور یہ محسوس ہوتا ہے، اور یہ پرواز اس کا احساس بھی بندے کو کبھی کبھی ہونے لگتا ہے کہ کچھ تو ہے جو ایسا ہمارے قلب کے ارد روشنی کی شکل میں گھوم رہی ہے۔ اس کے بعد جب اس کے چکر لگا کے اس کے عروج سے چھوڑ کر کے یہاں سے اوپر والی منزل پر جب یہ پہنچتی ہے تو حقیقت ظاہر ہوتی ہے، اور یہ حقیقت مشق کرنے والی
مشق کرنے والے سالک ان تمام منازل کو، اس طرح کی جو حالات ہوتی ہیں، یہ سالک جو ہے کبھی کبھی حالت خواب میں، کبھی حالت مراقبہ میں، کبھی حالت ذکر میں، یا کبھی کبھی بیداری میں بھی، حواس میں بھی دیکھتا ہے. ایسی بھی کیفیت ہو سکتی ہے. اور جب یہ منزل نفس اور قلب کے مقامات کو طے کر کے مقام روح تک پہنچتی ہے، یعنی روح کو بھی چھوڑ کر اوپر، یعنی یہ ایک بعد دیکھے اس کے اپنے ہمارے وجود کے اندر جو تمام لطائف ہیں ان کو سیر کرتی ہوئی، ان کے چکر لگاتی، جب عروج کرتی ہے، روح تک چھوڑ کر اوپر آ جاتی ہے، تب ان منازل کی کامیابی ہوتی ہے. یعنی تمام لطائف، تمام جوارح کو چکر لگا کر جب بلندی کو پہنچتی ہے تو جا کر کے اس کی تکمیل ہوتی ہے. تو سر کے پہلے حصے میں کچھ اثر محسوس ہونے لگتا ہے، سمجھ آیا؟ جب یہ حالات ہوتی ہے تو ہمارے سر کے پہلے حصے میں کچھ عجیب سا احساس ہونا شروع ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ کچھ تو ہو رہا ہے یہاں پہ، کسی کے ہونے کا احساس ہونے لگتا ہے. اسی کو کہتے ہیں وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ حَبْلِ الْوَرِيدِ. یعنی میں تمہارے شیرک سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہوں. اب میں تمہارے شیرک سے بھی زیادہ قریب ہوں. اور اس مقام پر بھی وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ حَبْلِ الْوَرِيدِ کی جو یہ مقام ہے، اس کے بھی اپنے بے شمار اور بہت عجیب نظارے ہیں. اس پر انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم آئندہ ایک مختصر و تفصیلی ویڈیو ہم بنائیں گے کہ اس منزل پر جب بندہ پہنچتا ہے تو اس کے کیا کیا نظارے، اس کے کیا کیا حالات ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا کریم ہمیں ان تمام طرح کے روحانی مراحل سے کامیابی کے ساتھ اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے تو فعل عروج پر پہنچائے. آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. اگر آپ بھی کچھ روحانی خدمت کرنا چاہتے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کا لنک بھی شیئر کریں.